أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك سيدي يا حبيب الله اسلامی باتیں چینل سے پروگرام رمضان بہرمان لے کر قاری محمد ریاض قریشی کا سلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, ماہ رمضان کا مہینہ ہے اور لوگ کثرت سے عبادت کر رہے ہیں, نماز پڑھ رہے ہیں, قرآن پڑھ رہے ہیں, نفل پڑھ رہے ہیں, کثرت سے استغفار کر رہے ہیں. اور اس میں ایک خاص جو چیز ماہ رمضان میں اللہ پاک نے ہمیں دی ہے وہ ہے لیلۃ القدر کی رات جو کہ ابھی آنی ہے. اس کے آنے سے پہلے کہ لیلۃ القدر کی رات آپ کو نصیب ہو جائے تو کون سا ایسا عمل کریں کہ ہمیں اللہ پاک لیلۃ القدر کی رات ہمارے نصیب میں ہو جائے. کیونکہ ہر انسان, ہر مسلمان چاہتا ہے کہ اسے لیلۃ القدر کی رات نصیب ہو. لیلۃ القدر کے حوالے سے ویڈیو میں انشاءاللہ عزیز بہت جلد آپ کے پیش ہو جائے گی. تو اس کی تیاری کیسے کرنی ہے, اس میں کیا عمل کریں کہ ہمیں وہ رات نصیب ہو جائے. ہر فرض نماز میں آپ کسی بھی ایک صورت میں آپ سورہ قدر 7 بار پڑھیں. اور یہ عمل آپ ہر سنت میں بھی کر سکتے ہیں, نفل میں بھی پڑھ سکتے ہیں. یہ مثال کے طور پر آپ 2 رکعت نماز نفل پڑھ رہے ہیں تو آپ نے 7 بار سورہ قدر پڑھنی ہے. اور آج سے ہی یہ نیت کریں کہ اے اللہ تو ہمیں قدر نصیب فرما. یہ نیت رکھ کے آپ یہ عمل شروع کریں. اور تہجد کے وقت 2 رکعت نماز نفل تہجد کے آپ پڑھیں, نفل پڑھیں. اس میں آپ نے 7 بار سورہ قدر آپ نے پڑھنی ہے. جس کو زبانی نہیں آتی پڑھنی, بچے بہت سے ایسے ہیں جن کو نہیں آتی پڑھنی, اب وہ کیا کرے, وہ قرآن میں سے دیکھ کے 33 بار سورہ قدر پڑھے آج ہی سے. انشاءاللہ عزیز فضل ربی, امید ہے کہ اللہ پاک آپ کو قدر نصیب فرمائے. اس چینل کے حوالے سے میں آپ کو بہت سے وظائف دیے, جو روزگار کے دیے, پریشانیوں کے دیے, اور 100 معاملات ہوتے ہیں انسان کے ساتھ جو وظائف وغیرہ دیے جاتے ہیں, لیکن یہ جو وظیفہ ہے یہ وہ ہے کہ جس میں اللہ پاک کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں, اللہ کا کرم ہی کرم نازل ہوتا ہے. جس کو سورہ قدر کی رات نصیب ہو گئی اسے اور کیا چاہیے. تو آج آپ آج سے ہی نیت کریں اور یہ عمل شروع کر دیں. انشاءاللہ عزیز رمضان کے آخری ایاموں میں آپ کو سورہ قدر ضرور نصیب ہوگی. انشاءاللہ عزیز ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں کہ اللہ ہم سب کو سورہ قدر نصیب کرے. تو اسی حوالے سے اگر آپ کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں, تو آپ اور کچھ پوچھنا چاہتے ہیں, پڑھنا چاہتے ہیں آپ کچھ, کہ آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو, آپ ہمیں انسٹاگرام پہ آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں, اور جن کے پاس میرا نمبر ہے وہ پوچھ سکتا ہے بآسانی طریقے سے. اور اس ویڈیو کو آپ ضرور لائک کریں اور سب کو بتائیں. یہ ویڈیو سب کو بتائیں, آپ جس کو بتائیں اللہ تعالیٰ آپ کو ثواب دے گا. صلی اللہ تعالیٰ خیر خلق محمد و علیہ صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.